سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تعالى: ليس لمؤمن أن يقتل أخاه المؤمن بوجه من الوجوه، كما ثبت في الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن رسول الله إلا بإحدى ثلاث: النفس بالنفس، والثيب والزاني، والتارك لدينه المفارق للجماعة. ثم إذا وقع شيء من هذه الثلاث فليس لأحد من أحد الرعية أن يقتله، وإنما ذلك إلى الإمام أو نائبه. اب مفسر رحمت اللہ علیہ ان آیات مبارکہ پر تفسیر ارشاد فرماتی ہیں کہ لیس لمومن، کسی مومن کو یہ لائق نہیں، جائز نہیں، ان یقتل اخاہ المؤمن، کسی وجہ سے بھی کسی مومن کو قتل کرے. یعنی یہ بات مومن کو ذیب ہی نہیں دیتی، لائق ہی نہیں کہ کسی مسلمان کو قتل کرے. جیسا کہ صحیحین بخاری اور مسلم میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور پاک نے فرمایا کہ لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله. آپ نے فرمایا کسی مسلمان پر کسی کا خون حلال نہیں جو شہادت دینے والا ہو اس بات کی کہ کوئی معبود نہیں مگر اللہ اور حضور اللہ کے رسول ہے. یعنی کسی کلمہ پڑھنے والے کا قتل جو ہے وہ کسی صورت میں جائز نہیں. الا باحدى ثلاث، مگر تین چیزیں ایسی ہیں کہ جن میں وہ قتل ہو سکتا ہے. کون سی چیزیں؟ النفس بالنفس، کہ اس نے قتل کیا ہے تو قتل ہوگا. الصیب والزانی، شادی شدہ مرد ہو کر زنا کرے تو وہ بھی رجم ہو کے قتل ہوگا. اور التارک لدینہ، اپنے دین اسلام کو چھوڑنے والا، نکلنے والا، مسلمانوں کی جماعت سے جانے والا. یعنی یہ تین صورتیں ہیں، ان کے علاوہ کسی کلمے پڑھنے والے کو آپ قتل نہیں کر سکتے. ایک تو یہ ہے کہ اگر مسلمان ہیں لیکن اس نے قتل کیا تو اب لازمی بات ہے کہ قصاص میں وہ بھی قتل ہوگا. اور اسی طرح دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے، شادی شدہ ہے اور پھر زنا کرے تو اس کی بھی سزا کیا ہے؟ رجم ہے، کہ اس کو بھی پتھر مار مار کے مار دیا جائے. اور اسی طرح جو مسلمان ہو کر پھر کافر بن جائے، مسلمان ہو کے پھر قادیانی بن جائے، مسلمان ہو کے دین اسلام سے نکل جائے اور جماعت مسلمین کو چھوڑ دے تو اس کی سزا مرتد کی کیا ہے؟ قتل. ان تین صورتوں میں قتل کے علاوہ کوئی کسی کو قتل نہیں کر سکتا. جو بندہ کلمہ پڑھتا ہے بس ہم اس کے ظاہر کو دیکھیں گے،
اب اس کے باطن میں اسلام ہے نہیں ہے یہ معاملے اللہ کے سپرد ہیں، کیونکہ دلوں کا معاملہ جو ہے وہ اللہ جانتے ہیں. ہم اور اسلام تو صرف ظاہر پہ حکم دے گا کہ کلمہ پڑھتا ہے بس بات ختم. اور یہ بھی سعد مفسر رحمت اللہ علیہ نے وضاحت کر دی کہ بھئی اگر کوئی قتل کرے تو اس کا معنی یہ نہیں کہ رعیت خود اٹھ کے قتل کر دے، نہ. اگر کسی نے زنا کیا ہے، شادی شدہ ہے، پکڑا گیا ہے تو ہم خود اس کو رجم کر دیں، نہ. یہ معاملہ امیر کے پاس سپرد ہوگا، حاکم کے پاس سپرد ہوگا، اور اس کو حق ہے کہ وہ اسلام کے مطابق سزا جاری کرے. کیونکہ ہر آدمی اگر خود سزا دینی شروع کر دے وہ تو پھر عدل کے بجائے فساد ہو جائے گا. نعوذ باللہ، پھر ہر آدمی کہے گا ہاں جی ٹھیک ہے، میں نے دیکھا تھا یہ زانی ہے اس لیے میں نے مار دیا، یا اس نے ہمارا آدمی مارا تھا، خدا جانے مارا بھی ہو یا نہ مارا ہو. اس لیے ایسے معاملات میں ہر بندے کو حق نہیں کہ وہ قاتل کو خود قتل کر دے، زانی کو خود قتل کر دے، مرتد کو خود قتل کر دے، نہ. معاملہ عدالت میں جائے گا، حاکم کے پاس جائے گا، اور وہ شریعت کے مطابق شہادات لے کے، گواہی لے کے ثابت ہونے پر سزائیں جاری کریں گے. کسی عام بندے کو حق نہیں کہ اپنے بدلے خود لیتا پھرے. اب اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً قَالُوا هُوَ اسْتِثْنَاءٌ مُنْقَطِعٌ كَقَوْلِ الشَّاعِرِ مِنَ الْبَيْضِ لَمْ تَزْأَنْ بَعِيدًا وَلَمْ تَطَعْ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا رِيتَ بُرْدٍ مُرَحَلِي. اللہ پاک نے فرمایا إِلَّا خَطَأً، لیکن یعنی خطأً، استثناء منقطع ہو تو پھر إِلَّا کا معنی لیکن سے ہوتا ہے، یعنی مومن تو مومن کو قتل نہیں کر سکتا، ہاں غلطی سے کر دے تو علیحدہ بات ہے، ورنہ یہ تو سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ کوئی مسلمان کلمے پڑھنے والا کسی دوسرے کلمے پڑھنے والے کو قتل کر دے. وَلِهَٰذَا شَوَاهِدٌ كَثِيرٌ واختلف فی سبب نزول هذه فقال مجاہد وغیر واحد نزلت فی عیاش ابن ابی ربیعہ اخی ابی جہل لامه وهي اسماء بنت مخرمہ وذلك انه قتل رجلا يعذبه مع اخيه على الاسلام وهو الحارث بن يزيد الغامدي فازمر له عیاش السوء فاسلم ذلك الرجل وهاجر وعیاش لا يشعر فلما كان يوم الفتح رآه فظن انه على دينه فحمل عليه فقتله فانزل الله تعالى هذه الايه. اب مفسر رحمت اللہ نے فرماتی ہیں کہ سبب نزول اس آیت کا کیا ہے. وہ فرماتی ہیں کہ عیاش ابن ابی ربیعہ، عیاش ابن ابی ربیعہ جو ہے یہ ماں کی طرف سے ابی جہل کا بھائی ہے، یعنی یہ ماں کی طرف سے بھائی ہے، باپ کی طرف سے بھائی نہیں. اور ماں کون تھی؟ اسماء بنت مخرمہ. انہوں نے ایک آدمی کو قتل کیا. وجہ یہ تھی کہ یہ عیاش ابن ربیعہ جو تھا تو اس کے بھائی کو ابی جہل نے عذاب دے دے کے مارا. تو اس وقت ایک آدمی تھا جو ابی جہل کے ساتھ ہوتا تھا عذاب دینے میں، مارنے میں. تو اب عیاش کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ بھی انہوں نے میرے بھائی کو عذاب دے دے کے مارا ہے. اچھا، خدا کی شان ہے کہ ابی جہل تو بدر میں مر گیا اور وہ بندہ جو ہے وہ مسلمان ہو گیا، لیکن عیاش کو پتا نہیں تھا کہ وہ مسلمان ہو گیا ہے یا مسلمان نہیں ہوا. تو لہذا جب فتح مکہ کا دن آیا تو عیاش کی نظر پڑی اسی آدمی پہ کہ یہ تو وہی ہے جس نے میرے بھائی کو مارا تھا. تو اس نے فوراً آگے حملہ کیا، تلوار سے قتل کر ڈالا، حالانکہ وہ تو مسلمان تھا. تو اللہ نے قرآن پاک میں یہ آیت اتاری کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کو قتل نہیں کر سکتا. جب کسی نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو اب کسی کو قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ اسلام آنے کے بعد اس کی خون، اس کی عرض، اس کی مال، دمہ و عرضہ و مالہ حرام. مسلمان کا مال، مسلمان کی آبرو، مسلمان کی عزت سب پہ حرام ہو گئی، اب اس میں کوئی مداخلت نہیں کر سکتا. یعنی اور اسی طرح اب آپ دیکھیں کہ اس سے بڑی بات تو کوئی نہیں ہو سکتی نا کہ سید الشہداء سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں اور جن کا لقب ہے سید الشہداء، اتنا بڑا عظیم لقب کسی صحابی کو حضور پاک کی زبان مبارک سے نہیں ملا، رضی اللہ تعالی عنہ ارضا، یعنی اللہ پاک نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی سید الشہداء کہا گیا، لیکن وہ تو حضور کے بعد شہید ہوئے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ لقب جو ہے سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملا اور کسی کو نہیں ملا ہے.
تو ان کو قتل کرنے والا جو ہے وحشی، اور جس نے اتنی بے دردی سے قتل کیا کہ حضور کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ نکالا، یعنی اتنا ظلم کیا کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اب جب جناب مکہ فتح ہو گیا، حنین فتح ہو گیا، اسلام غالب آ گیا، تو وہ وحشی جو ہے اللہ نے اس کے دل میں ڈالا کہ میں بھی مسلمان ہو جاؤں. اب اس نے سوچا کہ میں مسلمان تو ہو جاؤں لیکن میرا اسلام حضور قبول نہیں فرمائے. تو کیا اس نے کہا چلو قبول نہیں فرمائیں گے تو قتل ہو جاؤں گا. اب ویسے بھی تو میں نہیں بچ سکتا کہ اسلام غالب آ چکا ہے. تو وہ جناب مجلس میں میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، اور وہ سیدھا چلا آیا، اس نے کہا سلام کیا اور کہا عرفتنی یا رسول اللہ. اس نے کہا حضور آپ نے مجھے پہچانا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں قاتل ہو حمزہ، تم حمزہ کے قاتل ہو وحشی؟ اس نے کہا ہاں یا رسول. فرمایا کیا کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا حضور میں اسلام لانا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا اسلم تسلم، کلمہ پڑھ لو بس سب معاف. اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گیا، اور صرف مسلمان نہیں ہو تو صحابی بن گئے. کہ جو آدمی حضور کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ لے، جس کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمان سے زیارت نصیب ہو جائے، اس کا مرتبہ تو اتنا اونچا ہو جاتا ہے کہ نسبت صحابی جو ہے وہ اتنی بلند ہے کہ ساری دنیا کے اولیاء اللہ بھی ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اب صحابی بن گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ دیکھو واشی، تم اسلام لے آئے، ہم نے قبول کر لیا، اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ الاسلام اتاد بما کان قبلہ، اسلام سے پہلے جو گناہ ہوتے ہیں وہ کلمہ پڑھنے سے سب معاف ہو جاتے ہیں، لہذا تمہارے گناہ تو سب معاف ہو گئے ہیں، لیکن تم ایسا کرو ذرا مہربانی کر کے تھوڑا ہٹ کے بیٹھو، میں تمہیں دیکھتا ہوں تو مجھے حمزہ یاد آ جائے. آخر میرے چچا تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ان کا وہ منظر جو ہے نا وہ مجھے یاد آ جاتا ہے، اس لیے ذرا تم کچھ دنوں کے لیے میرے سامنے نہ بیٹھا کرو. تو واشی کہتے ہیں کہ بس میرے دل پہ بھی چوٹ لگ گئی. میں نے کہا کہ اگر میرے دیکھنے سے میرے محبوب کو تکلیف ہوتی ہے تو پھر میں نے کیا سامنے آنا. بس ہم نے کلمہ پڑھ لیا الحمدللہ. اس کے بعد وہ پھر کوشش کی انہوں نے کہ سامنے حاضر نہ ہو. اللہ کی شان ہے کہ حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ خلافت آیا، اور سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مرتدین پر اور مسیلمۃ بن الکذاب جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس کے خلاف جنگ لڑی، اور جو فوج بھیجی تو ان کی جنگ بالکل عروج پہ تھی، اور مسلمہ کے ساتھ بہت بڑی قوت تھی، بہت بڑی طاقت تھی. تو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ دور سے ایک آدمی بڑا خوبصورت مشکی گھوڑے پہ سوار ہے، اور چہرے کو ڈاٹھے سے چھپایا ہوا ہے، اور اس کا گھوڑا معلوم یہ ہوتا ہے کہ اڑتا ہوا آ رہا ہے، اتنی تیز گھوڑے پہ آ رہا ہے، اور آتے ہی دشمن کے صفوں میں گھس گیا، اور جاتے ہوئے مسیلمۃ بن الکذاب کو تلوار سے حملہ کیا اور ٹکڑے کیا، اور جب مسیلمہ اس کی تلوار سے مر گیا نا تو اس نے ڈاٹا بھی کھولا اور کہا اللہ اکبر، کہنے لگا صحابہ گواہ ہو جاؤ کہ آج میں نے مدنی کے دشمن کو ٹکڑے کیا. چلو اب میں حضور کے سامنے جانے کے قابل تو ہو گیا کہ اگر میں نے کفر کے زمانے میں حضور کے محبوب پہ حملہ کیا تو حضور پر اسلام لانے کے بعد حضور کا سب سے بڑا دشمن جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا جھوٹا، اس کو میں نے قتل کیا ہے. تو سب صحابہ کہنے لگے بخن بخن، واہ واہ، مبارک ہو تمہیں وحشی کہ اللہ نے تم سے ایسا کام لے لیا ہے کہ تمہارے ساری باتیں دھل گئی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ کلمہ پڑھنے کے بعد نبی کے چچے کا قاتل ہے، لیکن فرمایا بس کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو بات ختم ہو گئی. یہ تو ہماری بدقسمتی ہے کہ آج کلمہ پڑھنے والے ایک دوسرے کے قاتل ہوں، اور دونوں مسلمان، دونوں اللہ کا نام لینے والے، دونوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل ہوں اور ایک دوسرے کا خون بہائیں. اس پر ماں سوائے اس کے کچھ نہیں کہا جا سکتا.
کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارے گناہوں کی وجہ سے قرآن میں آتا ہے کہ ایک سزا اللہ یہ بھی دیتے ہیں کہ وَيَلْبِسَكُمْ شِيَعًا يُزِيكَ بَعْدَكُمْ بَعْسَ بَعْز. اللہ فرماتی ہے کہ تم جب تم بدعمل ہو جاؤ گے ہم تمہارے ٹکڑے ٹکڑے بنا دیں گے, جماعتیں بنا دیں گے جو ایک دوسرے کو قتل کرے گا. تو یہ بھی دراصل اللہ کا عذاب ہوتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب رفع فرمائے اور اللہ ہمارے گناہ معاف فرمائے. اس لیے فرماتے ہیں کہ اس نے ہم حملہ کر دیا. فَحَمَلَ عَلَيْهِ فَقَتَلَهُ فَأَنزَلَ اللَّهُ تَعَالَى هَذِهِ الْآيَةَ قَالَ عَبْدُ الرَّحْمَنِ بْنُ زَيْدِ بْنُ أَسْلَمَ نَذَرَتْ فِي أَبِي الدَّرْدَاءِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ لِأَنَّهُ قَتَلَ رَجُلًا وَقَدْ قَالَ كَلِمَةَ الْإِيمَانِ حِينَ رَفَعَ عَلَيْهِ السَّيْفَ وَهَوَى بِهِ إِلَيْهِ فَقَالَ كَلِمَتُهُ فَلَمَّا ذَكَرَ ذَلِكَ لِلنَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ إِنَّمَا قَالَهَا مُتَعَوِّذًا فَقَالَ لَهُ هَلْ شَقَّتَ عَنْ قَلْبِهِ وَهَذِهِ الْقِصَّةُ فِي الصَّحِيحِ لِغَيْرِ أَبِي الدَّرْدَاءِ. اب بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت ابی الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں نے ایک بندے کو قتل کیا, لیکن جب تلوار کھڑی کی تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو آپ نے قتل کر دیا. اچھا, بعض روایات میں حضرت ابی الدرداء کے بجائے کسی دوسرے صحابی کا بھی نام ہے. واقعہ ہے کہ انہوں نے بھی ایک بندے کر جب تلوار اٹھائی تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو تلوار مر بھی وہ مر گیا. جب حضور کی خدمت میں آئے حضور نے فرمایا کہ تم نے کلمے پڑھنے والے کو قتل کر دیا, وہ کلمہ پڑھ رہا ہے تم تلوار مار رہے ہو. اس نے کہا حضور انما قالھا متعوذن, اس نے پہلے تو نہیں پڑھا نا تلوار, دیکھی سر پہ تو کلمہ پڑھا, اس نے تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے دھوکہ دیا مجھے کہ میں کلمہ پڑھ کے بچ جاؤں. حضور نے فرمایا الشققت عن قلبه, آپ نے فرمایا کیا تم نے اس کا دل بھی چیر کے دیکھ لیا تھا کہ وہ ظاہری پڑھ رہا ہے اندر کلمہ نہیں, تمہیں کیا پتا ہے؟ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تو پڑھ لیا, اب تم کیسے فیصلہ کر سکتے ہو کہ اس نے اندر سے پڑھا ہے یا باہر سے پڑھا ہے؟ اسلام تو ظاہری احکام پہ فیصلہ کرے گا کہ ایک آدمی نے کلمہ پڑھ لیا, ہمارا فرض ہے ہم سمجھے مسلمان ہیں, اب اس کے اندر کلمہ ہے نہیں ہے یہ معاملے تو پھر اللہ کے سپرد ہے. اب اسی طرح ایک آدمی ہے اگر میں خانے سے آ رہا ہے تو ہم اس کو تہجد گزار تو نہیں سمجھ سکتے, اسی طرح ایک آدمی جو ہے مسجد سے نکل رہا ہے تو ہم اس کو چور تو نہیں سمجھ سکتے, لیکن ہو سکتا ہے کہ واقعتاً وہ چور بھی نکل آئے, اور ہو سکتا ہے میں خانے میں جانے والا جو ہے وہ شرابی نہ ہو بلکہ نصیحت کرنے گیا ہو, لیکن اسلام ظاہر کے معاملے پر فیصلہ کرے گا, باطن کے معاملے جو ہیں وہ اللہ کے سپرد ہوتے ہیں, کیونکہ دلوں کا مالک جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی ہے. ظاہر میں جو بھی حالات آئیں گے تو اسلام اسی کے مطابق فیصلہ کرے گا, اسی لیے عدالتیں جو ہیں وہ شاہدین اس شہادت پہ فیصلہ کرتی ہیں. اب یہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے کہ وہ گواہ بھی جھوٹے ہوں, ان گواہوں کو بھی پیسہ دے کے گواہی پہ راضی کیا گیا ہو, لیکن آخر عدالت کے پاس تو کوئی ایسا ذریعہ نہیں, کوئی ایسا ان کے پاس آلہ نہیں کہ وہ لگا کے دیکھیں کہ یہ سچا ہے یا جھوٹا ہے. اس لیے حضور پاک ناراض ہوئے, آپ نے فرمایا ہل شکت عن قلبہ, کیا تم نے اس کے دل کو بھی چیر کے دیکھ لیا تھا کہ وہ مسلمان نہیں ہے؟ وقوله تبارك وتعالى ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله هذان واجبان في قتل الخطأ أحدهما الكفارة لما ارتكبه من الذنب العظيم وإن كان خطأ ومن شرطها أن تكون إتق رقبة مؤمنة فلا تجدي الكافرة. اب جناب اللہ فرماتی ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی مسلمان کو غلطی سے قتل کر دے, خطان قتل کر دے, مثلا گولی شکار پہ چلائی بندہ مر گیا, گاڑی کے نیچے کچھ لا گیا, اور کوئی حادثہ ہو گیا اللہ نہ کرے, تو اس کے ذمے دو سزائیں ہیں. ایک تو اس کے ذمے کفارہ ہے کیونکہ اس نے بہت بڑا گناہ کیا, بندہ تو مارا ہے نا چاہے غلطی سے مارا ہے, کسی طرح بھی مارے تو جرم تو بہت بڑا ہے, اور وہ کیا اس کے لیے کفارہ کیا ہے کہ ایک تو وہ غلام آزاد کرے, اور یہ بھی شرط ہے کہ رقبت مؤمنۃ, کافر غلام بھی نہ ہو بلکہ مومن غلام کو آزاد کرے, اور دوسری سزا کیا ہے کہ وہ دیت ادا کرے. اب اس کے بعد وہ حقائق ابن جریر ابن عباس و شعبی و ابراہیم النخعی والحسن البصری رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین انہم قالوا لا یجزی الصغیر حتا یکون قاصدا للایمان. ان نے فرمایا کہ یہ
یہ بات جو ہے یہ پورا نہیں ہوگا، یعنی کوئی ایسا مثلا غلام ہے لیکن چھوٹا ہے، تو ابھی ان نے فرمایا نہ جب تک کہ اس کے ایمان کا فیصلہ نہ ہو، اللہ نے پابندی کر دی. وَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، ایمان کا ہونا ضروری ہے، اگر کافر ہے تو ادا نہیں ہوگا. اب جناب فرماتی ہیں ان طریق عبدالرزاق انمامرن قطادہ فی مصحف ابی ابن کعب فتحریر رقبت مؤمنت لا یجزی فی آسبی، کہ ایک بندہ یعنی پورا مرد ہو مومن ہو وہ غلام آزاد کرے، کوئی بچہ ہے مومن غلام ہے لیکن اس کی آزادی کافی نہیں ہوگی. وقتار ابن جریر انہو انکان مولودن بین ابوین مسلمین اجزا و ادلا فلا، لیکن مفسر ابن جریر فرماتی ہیں کہ یہ دیکھو، اگر اس غلام بچہ ہے بالغ نہیں ہوا لیکن اس کے ماں باپ بھی مسلمان ہیں تو یہ ہو جائے گا، کافی ہو جائے گا، اس کو آزاد کر دے کیونکہ انشاءاللہ یہ بھی مسلمان ہوگا. لیکن اگر اس کے ماں باپ کافر ہیں اور وہ بچہ مسلمان ہے تو پھر کافی نہیں ہوگا، کیوں؟ ابھی تو بچہ ہے، ابھی تو وہ بالغ نہیں ہوا. والذی علیہ الجمہور ادنہ متا کان مسلما صحائتہ عن الکفارۃ سبا ان کان صغیرا او کبیرا، لیکن جمہور ائمہ کرام جمہور فقہا رحمۃ اللہ علیہم فرماتی ہیں کہ وتحریر رقبۃ مؤمنہ، اللہ نے قرآن میں پابندی نہیں لگائی کہ چھوٹا ہو یا بڑا، اللہ نے قرآن میں پابندی لگائی ہے کہ وہ غلام مومن ہو. اب وہ مومن ہے چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو. اب اگر ایک آدمی نابالغ ہے لیکن کلمہ پڑھ لے تو ہمیں تو اسلام کا اعتبار تو کرنا پڑے گا، یہ علیحدہ بات ہے کہ اس پہ احکام جو ہیں وہ بالغ ہونے کے بعد آئیں گے. قال الامام احمد رحمہ اللہ تعالی انبانا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر الزهري ان عبد الله ابن عبد الله رجل من الانصار انه جاء بامد سوداء فقال يا رسول الله ان علي عتق رقبه مؤمنه فان كنت ترى هذه مؤمنه ناطقتها، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اتشهدين ان لا اله الا الله؟ قالت نعم. قال اتشهدين اني رسول الله؟ قالت نعم. قال تؤمنين بالبعث بعد الموت؟ قال نعم. قالت نعم. قال اعتقا. وهذا اسناد صحيح وجهالة الصحابي لا تضره. اب جناب امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند سے روایت کی ہے ان عبد اللہ ابن عبد اللہ ان رجل من الانصار، انصاری ایک صحابی ہے، وہ حضور کی خدمت میں آئے، ایک سیاہ رنگ کی لڑکی لے کر آئے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ذمے کفارہ ہے کہ میں ایک رقبہ یعنی ایک باندھی یا ایک لڑکا یا لڑکی جو بھی ہو وہ آزاد کروں، آپ دیکھیں کہ اگر یہ مومن ہے اگر یہ ایمان والی ہے تو میں اس کو آزاد کر دوں تو کیا میرا کفارہ ادا ہو جائے گا؟ حضور پاک نے اس باندھی کی طرف دیکھا، آپ نے فرمایا شدین اللہ الا اللہ، کہ بچی کیا تم گواہی دیتی ہو کہ خدا کے سوا کوئی معبود نہیں؟ اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ میں بالکل. آپ نے فرمایا اچھا یہ گواہی دیتی ہو تو شدینی انی رسول اللہ، کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا بالکل یا رسول اللہ میں گواہی دیتی ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں. حضور نے فرمایا تؤمنین بالبعث بعد الموت، کیا تمہارا ایمان ہے کہ مرنے کے بعد ہم اٹھیں گے؟ اس نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ میرا ایمان ہے. حضور نے فرمایا اعتقا فانها مؤمنۃ، حضور نے فرمایا میرے صحابی اس کو آزاد کر دو یہ ایمان والی ہے، کیونکہ جب اللہ پہ ایمان ہے رسول مدنی پاک پہ ایمان ہے آخرت پہ ایمان ہے تو گویا یہ ایمان والی اعتراف کر رہی ہے، تو اس نے پھر اس کو آزاد کر دیا. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں وفی معطا مالک و مسند شافعی و احمد و صحیح مسلم سنن ابی داؤد و النسائی من طریق ہلال ابن ابی میمونہ ان طائب بن یسار ان معاوية بن الحکم انہ لما جاء بتلک الجارية السوداء قال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این اللہ؟ قالت في السماء. قال من انا؟ قالت رسول اللہ. قال آتکا فإنها مؤمنة. اور ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے جو روایت امام مسلم نے موطا امام مالک میں اور اسی طرح مسند شافعی میں روایت موجود ہے کہ ایک باندھی کو لایا گیا، حضور پاک نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ کہ خدا کہاں ہے؟ این اللہ؟ اس نے کہا آسمانوں میں. تو نے کہا حضور نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ کہ من انا میں کون ہوں؟ تو اس نے کہا حضور آپ اللہ کے رسول ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آتقا فإنها مؤمنۃ، اس کو آزاد کرو یہ مومنہ ہے ایمان والی ہے، کیونکہ جب اقرار بھی شہادتین ہے جب اللہ کی توحید اور رسالت رسول پاک کا اقرار ہے تو مومن ہے، باقی دلوں کے معاملے یہ اللہ کے سپرد ہیں،
اللہ تبارک و تعالی ہی جانتے ہیں. فرمایا ودیت مسلمت الی اہلہ, اس کے ذمے دو سزائیں تھیں, ایک سزا کیا تھی کفارہ اور ایک سزا کیا ہے دیت. دیت کس کو دیں گے؟ جو مقتول ہے اس کے وارثوں کو پہنچائی جائے گی. ودیت مسلمت الی اہلہ والواجب الثانی فیما بین القاتل واہل القتیل عوضا لہما اما فاتہم من قتیلہم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہے کہ یہ قاتل جو ہے مقتول کے ورثہ کو دیت ادا کرے گا, کیونکہ جو ان کا نقصان ہو گیا ہے کم از کم اس کا کچھ تو پورا ہو جائے, کہ ان کے کمانے والا ان کو دینے والا چلا گیا تو اب ان کے کون کرے گا. اس لیے اللہ نے دیت رکھی تاکہ مقتول کے وارث جو ہیں بیچارے وہ پریشان نہ ہو. بہادی دیت انما تجب خماسن, یعنی پانچ قسم سے ادا کی جائے گی. کما رواہ الامام احمد وعن السنن من حدیث رجاج بن ارطال زید بن جبیر نخش بن مالک مسعود قال قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی دیت الخطا, آپ نے فرمایا کہ دیت خطا کیا 20 بنت مخاض و 20 بنی مخاض ذکورا و 20 بنت لبون و 20 جزع و 20 حقہ, کے 20 بنت مخاض 20 بنی مخاض 40, 20 بنت لبون 60, 20 جزع 80 اور 20 حقہ جو ہیں یہ 100 ہو گئے, یعنی یہ اقسام ہیں اونٹوں کے کہ اتنے اونٹ جو ہیں اپنا اس عمر میں دیے جائیں اتنے اونٹ. آگے تفسیر انشاءاللہ اس کی اسی احادیث میں آ جائے گی. قال الترمذی لا نعرف مرفوعا الا من هذا الوجه وقد روى عبد الله موقوفا كما روى علي وطائفه وقيل تجب اربعا, بعض کہتے ہیں یعنی پانچ قسم نہیں بلکہ ان کو چار قسموں سے دینی ہوگی. وهذه الديه انما تجب على اخره القاتل لا في ماله, اور یہ دیت جو ہے قاتل کے مال میں سے نہیں بلکہ سارے اس کے جو وارث ہیں اس کے اہل ہیں اس کے مددگار رشتہ دار سب مل کے ادا کریں گے. قال الشافعی رحمہ اللہ تعالی لم ارى لم اعلم مخالفا ان رسول اللہ قضى بالدیۃ الاکلہ وهو اکثر من حدیث الخصا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ مجھے تو کسی کا خلاف نہیں معلوم کہ جو حضور نے فیصلہ کیا اس کا کوئی مخالف ہو, کوئی بھی مخالف نہیں. یعنی اسی پہ اجماع ہے کہ دیت جو ہے صرف قاتل پہ نہیں بلکہ اس کے تمام قبیلے پہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے اللہ کی شان ہے حکمتیں. لیکن اگر دیت صرف قاتل پہ ہو اور قاتل غریب ہو تو کیا کرے, کہاں سے دے گا. ایک دوسرا یہ ہے کہ چلو قاتل امیر بھی ہے لیکن سب سے جب لیں گے تو سب اس کا آئندہ ڈانٹیں گے, سب اس کی حفاظت کریں گے, خبردار آئندہ غلطی نہ کریں گے, روز روز ہم تمہاری چٹی تھوڑی بھرتے رہیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حکمت, ہر اس کے حکم میں حکمت ہے, اللہ کے ہر نظام میں حکمت ہے کہ اس پر پہرے دینے والے اس کے گھر سے پیدا ہو جائیں, کیونکہ پھر تو ہر آدمی دیکھے وہ کہے گا بھی تم کیسے یہاں مگر روزانہ ہم تمہاری چٹیاں بھرتے رہیں, خبردار آئندہ ایسی غلطی نہ کرنا. اب جناب ہے وہاد الذی اشار الیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا سبد فی غیر ما حدیث فمن ذلک ما سبد فی صحیحین عن نبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال اقتتلت امرأتان من حزیل فرمت احداهما الاخرى بحجر فقتلتها وما فی بطنها فاقتصموا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقضا ندی الدینین یا غرت عبد نو امہ وقضا بدیت المرات الى آکلتها وهذا يقتضي ان حكم الخطا المال في وجوب الديه لكن هذا تجب في الديه اسنادا لشبهه الامد العمد. اب جناب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے جو بخاری و مسلم میں موجود ہے, انہوں نے فرمایا کہ حضور کی خدمت میں ایک عورت کا جھگڑا آیا کہ دو عورتوں میں جھگڑا ہوا, ایک عورت نے پتھر اٹھا کے دوسری کو مارا تو اس کے پیٹ میں جو بچہ تھا وہ بھی نکل گیا اور وہ بھی مر گئی, یعنی دونوں مر گئے. حضور پاک کی خدمت میں جب یہ قضیہ آیا حضور نے فرمایا کہ اس کا بچہ جو پیٹ میں سے نکلا مرا ہے اس کے بدلے میں تو یہ ایک غلام دے ان کو لڑکا ہو یا لڑکی, اور جو عورت مر گئی ہے اس کی دیت ادا کی جائے اس کے وارثوں کو. اب مفضل رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ جو عمد الخطا المحض ہے وجوب دیت میں, لیکن اس کی دیت جو ہے اسلاسن تین قسم سے دی جائے گی کیونکہ یہ تقریباً عمد کے قریب ہے تو اس لیے اس کی دیت سخت ہے. دیکھو نا جی, چار قسم کے یا پانچ قسم کے اونٹ لیے جائیں تو چوتھا اور پانچواں درجہ ہے وہ سستا ہوتا ہے, لیکن تین کے پہلی قسمیں جو ہیں وہ تو مہنگی ہیں, بنی مخاط ہو یا بنت مخاط ہو یا بنت لبون, البتہ جزا اور حقہ جو ہے وہ سستا ہوتا ہے.
تو اس لیے اس کی اصلاً ادا کی جائے کیونکہ عمد کے قریب قریب جا رہا ہے. ورنہ اس عورت نے مارا تو اس عورت کو تھا لیکن بچہ بھی گر گیا, بچہ بھی مر گیا اور وہ عورت بھی مر گئی. اب اس کے بعد فرماتی ہے صحیح البخاری ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ابن الولید الى بنی جزیمۃ فدعوا من الاسلام فلم يسنوا يقولوا اسلمنا فجعلوا يقولوا سبعنا سبعنا فجعل قال يقتلهم وبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ورفع يديه وقال اللهم اني ابرا اليك مما صنع خالد وباس عليا فبدا قطراهم وما دهن بالي ما تاب بلغ تمر الكلب وهذا الحديث يؤخذ من ان خطا الامام او نائبه يكون في بيت المال. اب جناب فرماتی ہیں کہ میرے آقا نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو جزیمہ قبیلے کی طرف کہ جا کے ان کو اسلام کی طرف بلائیں. حضرت خالد بن الولید جب پہنچے انہوں نے ان کو اسلام کی دعوت دی تو وہ اللہ کے بندے یہ نہ کہہ سکے کہ اسلمنا اسلمنا یا کلمہ پڑھتے, انہوں نے کہا سبانا سبانا. اسلمانا یہ تھا کہ ہم نے باپ دادے کا دین چھوڑ دیا, ہم مسلمان ہو گئے. ان کا مقصد یہ تھا کیونکہ سب ہی کہتے تھے کہ جو باپ دادے کے دین کو چھوڑ دے, اسی لیے کافر جو ہیں کبھی کبھی تانا دیتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی کہتے تھے صحابی کہ وہ اچھا ہاں صحابی وہ جو جس نے باپ دادے کا دین چھوڑ دیا, جس نے نیا دین پیش کیا ہے. جیسے آج ہم کہتے ہیں وہابی, کہ جو آدمی اللہ کی توحید کا بیان کرے, قرآن و سنت پر زور دے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور صحابہ کے اعمال کو حجت بنائے اور نئے نئے بدعات اور نئے نئے طریقوں سے روکے. لوگ کہتے ہیں یہ بھی وہابی ہو گیا, وہابی ہو گیا تو بس نعوذ باللہ دین سے نکل گیا, یہ تو منکر ہو گیا. تو اس زمانے میں کہتے تھے صحابی, تو وہ بیچارے جو تھے انہوں نے تو اپنے عقل سے اچھی بات کی کہ سبانا سبانا, بھئی ہم تو صحابی ہو گئے, ہم نے باپ دادے کا دین چھوڑ دیا. خالد نے کہا اچھا تم کہتے ہو سبانا ہے, ہم نے دین چھوڑ دیا, تو انہوں نے کہا قتل کرو. حضرت خالد بن ولید نے ان کے آدمی قتل کر دیے. جب حضور کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا اللہم انی ابرا الیک مما صنع خالد, یا اللہ میرا کوئی قصور, میں جو کچھ خالد نے کیا ہے میری کوئی ذمہ داری, میں اس سے بری ہوں. پھر حضور نے حضرت علی کو فرمایا کہ تم ایسا کرو کہ ان کے جتنے آدمی قتل ہو گئے, حتیٰ کہ ان کا کوئی کتا بھی مر گیا, سب کی دیت ادا کرو, سب کے پیسے ادا کرو. اور اس سے ایک فیصلہ بھی نکل آیا کہ بھئی اگر حاکم ہے, بادشاہ ہے, عبیر ہے, اس سے خدا نہ کرے کوئی خطاً قتل ہو گیا تو پھر بیت المال سے دیت ادا کر دی جائے. کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ ان کے جتنے آدمی مر گئے ان کے وارثوں کو دیت دو. آپ نے فرمایا حتیٰ کہ ان کا کوئی کتا بھی مر گیا اس کی بھی قیمت ادا کرو, کیونکہ بڑی غلطی ہو گئی تھی. اور خالد بن ولید بھی بیچارے اجتہادی طور پہ خطا میں مبتلا ہوئے, ورنہ حضرت خالد بن ولید کو کوئی دشمنی تو نہیں تھی. انہوں نے سمجھا کہ یہ کہہ رہے ہیں سبانا سبانا, ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا, اسلام کو چھوڑ دیا. اور وہ بیچارے اپنی جگہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے باپ دین دادے کے کفر والے دین کو چھوڑ دیا. تو سمجھنے میں جب غلطی ہوئی تو خالد کی تلوار چل گئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ دیت ادا فرما دی. وقوله تبارک و تعالی الا ان یصدقوا ای فتجب فی دیت مسلمۃ الی اہلہ الا ان یتصدقوا بها فلا تجب. اگر کسی نے خطا قتل کیا خطا تو دیت تو واجب ہے, لیکن مقتول کے وارث معاف کر دیں. وہ کہیں کہ جی ہم نے معاف کیا تو بس ختم ہو گئی, معاف ہو گئی, چونکہ یہ تو مقتول کے ورثاء کا حق ہے. اگر کوئی آدمی اپنا حق معاف کر دے, لیکن آپ نے مجھ سے قرضہ لینا ہے یا تو میں ادا کر دوں یا آپ نے کہا جی میں نے معاف کیا, تب بھی تو ادا ہو گیا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ صدقہ کریں, اگر وہ خیرات کر دیں, اگر وہ معاف کر دیں کہ بھئی ہم اپنے مقتول کی دیت نہیں لیتے, ہم نے معاف کیا ہے تمہیں, تو پھر وہ شریعت میں معاف ہو جاتی. اب اس کے ذمے کفارہ تو رہ جائے گا لیکن دیت نہیں رہے گی. اب جناب فرماتے ہیں قوله تبارک و تعالی فإن کان من قوم عدو لکم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة اذا كان كثير مؤمن ولكن اولياءه من الكفار يالو حرب فلا دية لهم وعلى القاتل رقبة مؤمنة لا غير. اب یہ کہ اذا كان القتيل مؤمنا, آپ نے ایک ایسے آدمی کو قتل کیا کہ وہ تو مومن ہے لیکن اس کے وارث جو ہیں وہ سب کافر ہیں, حربی اس کے وارث جو ہیں وہ حربی کافر ہیں, تو اب دیت نہیں ہوگی. کیونکہ کافر مسلمان کا وارث بن نہیں سکتا,
تو جب وہ شریعت میں وارث نہ رہے تو دیت کیسے دی جائے؟ اس لیے حکم ہے کہ بھائی کفارہ ادا کر دے رقبت مؤمنہ، یعنی کوئی غلام آزاد کر دے، بس اتنا کافی ہے. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ اَيْ وَإِن كَانَ قَتِيلُ أَوْلِيَاءُ أَهْلُ ذِمَّةٍ وَحَدَثٍ فَلَمْ دِيَّةُ قَتِيلٍ وَإِن كَانَ مُؤْمِنٌ دِيَّةٌ كَامِلَةٌ وَكَذَا إِن كَانَ كَافِرٌ أَيْضًا عِنْدَ طَائِفَةٍ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَقِيلَ يَجِبُ الْكَافِرُ سُدِيَّةُ الْمُسْلِمِ وَقِيلَ سُلْطَانُ كَمَا مُسْلِمِ كِتَابِ الْأَحْكَامِ وَيَجِبُ أَيْضًا عَلَى الْقَاتِلِ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ. اب اللہ نے فرمایا کہ اگر کسی نے بندہ قتل کیا لیکن ایسی قوم کا کہ جن کے درمیان تمہارے درمیان معاہدہ ہے یا ہدنامہ نہ سلو ہے کہ تم نے مصالح ہے وہ قوم، اور وہ بندہ مر گیا اور مرنے والا مومن ہے، اگر یعنی وہ بندہ جو مر گیا وہ مومن تھا، پھر تو پوری دیت ہے، اور اگر کافر ہے پھر بھی ہمیں دیت دینی پڑے گی کیونکہ وہ ہمارا معاہدہ ہے ان کے ساتھ. لیکن بعض علماء کہتی ہیں کہ اگر کافر ہے تو پھر دیت مسلمان کی پوری نہیں ہوگی بلکہ اس کو آدھی ملے گی، یا بعد نے کہا کہ تیسرا حصہ ملے گا. لیکن جو قاتل ہے اس پہ ہے تحریر رقبت مؤمنت، یعنی دیت بھی دے گا اور غلام بھی آزاد کرے گا. وقوله تبارک و تعالی فمن لم یجد فصیام شهرین متتابعین ایدہ افطار بینہما بل یسرد صوم الی آخرہما فان افطر من غیر عذر من مرض او حیض او نفاس استانفا واضربوا بالصبر یلک یقطع ابلا علی قولین. ابو مفسر رحمت اللہ نے فرماتی ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر وہ غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، غلام ملتا ہی نہیں، آج غلام کہاں سے لے آئے گا، یا غلام ملتا ہے لیکن پیسے نہیں، ایک تو وہ دیت بھر چکا اور اب اس کو ایک غلام بھی خرید کر کے آزاد کرنا مشکل ہے، تو اللہ نے فرمایا پھر دو مہینے کے روزے رکھے لیکن متتابعین من غیر افطار بینہم، یعنی درمیان میں روزہ چھوڑے نہیں بالکل. اچھا بعض علماء تو کہتی ہیں کہ عذر سے بھی چھوڑا ہے تو پھر ابتدا کرے، لیکن جمہور کا مطلب یہی ہے سمجھ لیں کہ وہ دو مہینے کے روزے رکھے لگاتار، اگر اس نے بغیر کسی عذر کے روزہ چھوڑ دیا تو پھر ابتدا کرے، لیکن عذر ہے عورت ہے حیض ہے نفاس ہے مجبوری ہے تو اس کو پھر جب پورا ہو جائے حیض پھر روزہ چلتا رہے گا، اس لیے اس کو دوبارہ ابتدا سے پھر شروع، کہ اس کو تو ہر مہینے حیض آنا ہے، اگر وہ ابتدا کرے پھر تو ساری زندگی ہی روزے رکھتی رہے نا، پھر تو اس کے دو مہینے کبھی پورے ہو ہی نہیں سکتے. اب جناب فرماتے ہیں کہ اچھا مسافر کیا کرے، تو بعض کہتے ہیں کہ سفر کی وجہ سے بھی اگر روزہ چھوڑ دیا تو پھر ابتدا سے رکھے، اور بعض کہتے ہیں بھی سفر بھی تو شرعی عذر ہے نا، اگر سفر کی وجہ سے روزہ چھوڑا ہے تو جو چھوٹ گیا پھر آگے شروع کرے. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى تَوْبَةً مِّنَ اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اے ہادی توبۃ القاتل خطا اذا لم يجد الاطق صام شهرين متتابعين. اللہ نے فرمایا یہ ہم نے جو کفارہ رکھا ہے کہ مومن بندہ غلام آزاد کرے، یہ کیا ہے؟ یا دو مہینے روزے رکھے، گویا یہ اس کی توبہ ہے، گناہ سے معافی ہے کہ اس نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے. اب اس کے بعد فرماتے وقت فی ما لا یستطیع الصیام هل يجب علی الطعام 60 مسکینا کما فی کفارۃ الظہار علی قولین احدهما نعم كما هو منصوص عليه في كفارة الظهار فإنما لم يذكر ها هنا لأن هذا مقام تحديد وتخويف وتحذير فلا يناسب أن يذكر فيه للطعام ما فيه من التسهيل والترخيص والقول الثاني لا يعد للطعام لأنه لو كان واجبا لما أخر به عنه من وقت الحاجة وكان الله عليما حكيما. اب اس میں مفسرین کا اختلاف ہے کہ بھی جس کو روزے رکھنے ہیں دو مہینے کے، مثلاً وہ بوڑھا ہے بیمار ہے دو مہینے روزے رکھ نہیں سکتا تو کیا کرے؟ بعض علماء نے فرمایا کہ پھر وہ کفارہ زہار کی طرح کہ جو روزے نہ رکھ سکتا ہو تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دے، لیکن اللہ نے یہاں 60 مسکینوں کا ذکر نہیں کیا کیونکہ یہ مقام ایسا ہے کہ مقصد تو ڈرانا تھا کہ بندہ قتل سے بچے، اگر اتنی رعایت دے تو پھر 60 مسکینوں کو تو کھانا ہر کوئی کھلا دے گا، اس لیے یہاں ذکر نہیں کیا گیا، لیکن فیصلہ اسی طرح ہوگا. اور بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اگر یہاں اس کی گنجائش ہوتی تو اللہ ذکر فرماتے، لیکن چونکہ اللہ نے ذکر نہیں کیا ہے تو لازمی بات ہے یا غلام آزاد کرے یا پھر روزے رکھے کسی حال میں. ہاں ایک ایسی حالات ہوتی ہیں کہ بندہ خود بیمار ہو گیا، اب وہ روزے رکھنے کے قابل ہی نہیں رہا، تو اب اس کے لیے علماء کہتے ہیں کہ اللہ تو جانتے ہیں نا کہ یہ روزہ رکھنا چاہتا ہے لیکن صحیح معنوں میں اب یہ روزہ رکھنے پہ قادر نہیں رہا ہے، تو پھر وہ کفارہ ظہار جو ہے ادا کر دے،
اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معافی عطا فرمائیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو احکام بیان کیے ہیں ان کے احکام عین عدل ہیں، عین صدق ہیں، عین حق ہیں، کیونکہ وہ علم والے ہیں، وہ حکمت والے ہیں. ہمارے فیصلے اس لیے غلط ہوتے ہیں کہ ہمیں آنے والے وقت کا کوئی علم نہیں، اس لیے ہم ایک قانون بناتے ہیں، 5 سال کے بعد توڑنا پڑتا ہے. پارلیمنٹ ایک فیصلہ کرتی ہے، پھر ترمیم کرنی پڑتی ہے. ایک کونسل بیٹھتی ہے، شورا بیٹھتی ہے، فیصلہ کرتی ہے، پھر بدلنا پڑتا ہے. کیوں؟ کیا پتا 5 سال کے بعد کیا ہوگا، 2 سال کے بعد کیا ہوگا، 3 سال کے بعد کیا ہوگا. لیکن اللہ کا فیصلہ نہیں بدلتا، کیونکہ اللہ کو تو پتا ہے کہ قیامت تک کیا ہوگا. میرا یہ فیصلہ جو ہے وہ ناطق ہے، اللہ علم والے ہیں. اور اللہ نے یہ سزائیں کیوں رکھی ہیں، وہ حکمت والے ہیں، کیونکہ اللہ کو بندے کا، بندے کی عظمت جو ہے، بندے کی انسان بہت محبوب ہے، بہت پیارا ہے. اللہ اپنے بندوں پہ بڑے مہربان ہیں. یہ تو ہماری بغاوت ہے کہ ہم اس ارحم الراحمین کے باغی بن جاتے ہیں. ورنہ ایک حدیث مبارک میں آیا، ایک جنگ کے بعد جب جنگ ختم ہو گئی، میرے آقا نے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک عورت دوڑ رہی ہے، بھاگ رہی ہے، ادھر جاتی ہے، ادھر جاتی ہے، ادھر جاتی ہے، بچے کو ڈھونڈ رہی ہے، کوئی جوان دیکھتی ہے، گر پڑتی ہے، پھر بھاگ جاتی ہے. حضور نے فرمایا یہ کیا کر رہی ہے؟ انہوں نے کہا حضور اس بیچاری کا بچہ پتہ نہیں مر گیا، بھاگ گیا، کدھر گیا، وہ مل نہیں رہا، تو اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی ہے. حضور نے فرمایا میرے صحابہ، اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ اس ماں کو جو اتنی پریشان ہے اولاد کے لیے، اگر بچہ مل جائے تو اپنے ہاتھوں سے بچے کو آگ میں ڈالے گی؟ انہوں نے کہا حضور ماں بھی کبھی بچے کو آگ میں ڈالے گی؟ فرمایا اللہ تو پھر اس سے بھی زیادہ ارحم الراحمین ہے، وہ اپنے بندے کو کیوں جہنم میں ڈالے؟ تم تو خود اپنے آپ کو جہنم میں ڈالتے ہو، اللہ تو نہیں ڈالنا چاہتے. اس لیے قرآن نے تو کافروں کو بھی سزا دی، لیکن ساتھ فرمایا وما ظلمناہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. اللہ نے فرمایا کہ کافروں کو جو جہنم کی سزا ملی، ہم نے تو ان پہ ظلم نہیں کیا، انہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا. ہم نے تو پیغمبر بھیجے، نبی بھیجے، کتابیں بھیجی، رسول بھیجے، دعوت دی، انبیاء آئے، آیات آئے، بینات آئے، یہ ظالم پھر بھی مجھے چھوڑ کے غیروں کی عبادت کرتے رہے، تو اپنی جان پہ انہوں نے خود ظلم کیا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کسی بندے کو ہم تکلیف نہیں دیتے. مَا صَابَكَ مِن سَيِّئَةٍ فَمِن نَفْسِكَ. جو تمہیں کوئی تکلیف پہنچی ہے تو وہ تیرے اپنے نفس کی برائی ہے، تیری اپنی غلطی ہے، تیرے اپنے گناہ ہیں. اور اللہ نے دوسرے مقام پہ فرمایا کہ ہم بہت تو معاف کر دیتے ہیں، ہر غلطی پر بھی ہم تمہیں نہیں پکڑتے. اگر ہم ہر غلطی پر تمہیں پکڑیں تو زمین پر تمہیں کوئی چلتا ہوا بھی نظر نہ آئے. اگر ہر گناہ پر ہم بندے کو پکڑ لیں، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِ الْأَرْضِ مِن دَابَّةٍ. اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم پکڑ لیں تم لوگوں کو تمہارے گناہوں پر جو تم نے کمایا ہے، تو پھر تو تمہیں زمین پر کوئی جاندار بھی چلتا ہوا نظر نہ آئے. لیکن یہ میری رحمت ہے کہ میں معاف کر دیتا ہوں، معاف کر دیتا ہوں. جب تو باغی بن جاتا ہے، میرے قانون کو توڑ دیتا ہے اور واپس لوٹنے کے رستے بند کر لیتا ہے، تو پھر میں پکڑ لیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ ہمارے گناہ بھی معاف فرمائے. بس دعا کیا کریں معافی کا معاملہ ہو جائے، رحمت کا معاملہ ہو جائے، بس حساب نہ ہو. کیونکہ اگر حساب ہو گیا نا شروع، تو پھر مشکل. جیسے کہ میرے آقا نے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من نوکشا عزبا، کہ اگر قیامت والے دن یہ پوچھ لیا گیا نا کہ تم نے یہ گناہ کیوں کیا، بس سمجھو پھر عذاب آ گیا. اور ایک ہے حساب یسیرا، آسان حساب. تو بی بی عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ حساب یسیرا پھر کیا ہوگا؟ حضور نے فرمایا عائشہ وہ ایسے ہے کہ بندہ پیش تو ہوگا، لیکن اللہ فرمایا اچھا اچھا جاؤ معاف کیا، بس یہ ہوگا حساب یسیرا. لیکن اگر حساب شروع ہو گیا تو پھر ہم کہاں حساب دے سکتے؟ ہم کو حساب دینے کے قابل ہے؟ کون سا ہمارا عمل ہے جو ہم نے اچھا کیا؟ سر سے لے کر پاؤں تک جو اللہ نے ہمیں آزاد دیے ہیں، ہم نے کس عضو کو اللہ کے رستے میں خرچ کیا ہے؟ ہم نے تو اس کی، اللہ نے ہاتھ دیے، ہم نے گناہوں میں استعمال کیے. اللہ نے پاؤں دیے، ہم نے غلط راستے پہ چلنے میں استعمال کیے.
اللہ نے آنکھیں دی ہم نے غیروں کو دیکھنے میں استعمال کیا، اللہ نے دماغ دیا تو ہم نے فتنے سوچے، شرارتیں سوچیں، گناہ سوچے، ہم نے تو کوئی عضو اس کی فرما برداری میں لگایا ہی نہیں، اور کبھی اگر لگا بھی دیا عارضی طور پہ دو دن چار دن پھر اپنی اصلیت پہ آ گئے۔ تو اس لیے دعا یہ کیا کریں کہ وہ ارحم الراحمین ہیں، اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ ساری مخلوق کو بھی معاف کر دیں تو بھلا کون پوچھے گا، اس کوئی پوچھنے والا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ میں ایسا قادر ہوں کہ ایک مخلوق پیدا کروں گا، ہاؤلائی بالجنت لم ابالی، جاؤ جنت میں، فرمایا مجھے کسی کی پرواہ نہیں، اور مخلوق پیدا کر کے جہنم میں ڈال دوں لم ابالی، مجھے کسی کی پرواہ نہیں، کیوں مخلوق میری ہے، ملک میرا۔ اسی لیے ایک یہودی نے حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے آ کے کچھ سوال کیے کہ اللہ تبارک و تعالی، دیکھو نا جی، ایک معصوم بچہ ہوتا ہے، تڑپ رہا ہوتا ہے، تکلیف ہے، بیماری ہے، پریشان، اس نے تو کوئی گناہ نہیں کیا، تو اللہ نے اس پہ نعوذ باللہ ظلم کیوں کیا؟ اللہ تو ظلم سے منزہ ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، آپ نے فرمایا یہودی مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ نے جو کچھ کیا اپنے ملک میں کیا یا غیر کے ملک میں کیا؟ اس نے کہا ملک تو اللہ کا ہے، تو اس نے کہا مالک کی پھر مرضی، اپنے ملک میں جیسے تصرف کرو، اگر یہ عینک تمہارے ملک میں ہے، مرضی آئے بیچ دو، مرضی آئے کسی کو ہدیہ دے دو، مرضی آئے استعمال کرو، مرضی آئے پھینک دو، تم مالک جو ہو اس کا، تو ساری مخلوق جو اس کے ملک میں ہے تو وہ اپنے ملک میں جو تصرف کریں، کسی کو سختی دیں، کسی کو نرمی دیں، اس کی مرضی ہے۔ کسی بچے میں سختی آتی ہے، ان کے والدین کا امتحان ہوتا ہے، بچے کا گناہ نہیں ہوتا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ، دیکھا نہیں آپ نے کہ سارے خاندان میں ایک لڑکا گندا ہو جائے تو سارا خاندان ڈوب جاتا ہے، ایک آدمی نعوذ باللہ شرابی بن گیا، زانی بن گیا، چور بن گیا، ڈاکو بن گیا، قاتل بن گیا، پورا خاندان عذاب۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھی نرالے امتحان ہیں۔ بس اس لیے حضور نے ایک دعا سکھلائی ہے، بڑی محبوب دعا ہے، فرمایا اللہم سلمنا ولا تسلمنا ومنحنا ولا تمتحن، بس معافی عطا فرما، امتحان نہ لے، کیونکہ امتحان لیا تو پھر ہم تو مر گئے۔ فرمایا اللہم سلمنا ولا تسلمنا ومنحنا ولا تمتحنا، اللہم اکرمنا ولا تہنا، اللہ عزت دینا ذلیل نہ کر، اللہم اعطنا ولا تحرمنا، اللہ اپنی نعمتیں دینا محروم نہ کرنا، اللہم زدنا ولا تنقصنا، اللہ ہمارے خاندان میں بڑھوتری ہو، کمی نہ ہو، آسرنا ولا توسر علینا، ہمیں غالب رکھنا، ہم پہ کسی کو غالب نہ کرنا، اور اللہم اجعلنا فی زمانک و امانک و احسانک، اللہ ہمیں اپنی زمان میں رکھ، اپنی امان میں رکھ، اپنے احسان میں رکھ۔ یاد رکھو مسلمانوں، اگر حضور کی دعائیں یاد کر لو نا، اس سے بڑی دنیا میں کوئی نعمت نہیں۔ لیکن ہمارے بھی دماغ ایسے خراب ہو گئے ہیں، ہمیں کوئی پیر وظیفہ بتلا دے نا جی، وہ وظیفہ چاہے شریعت کے خلاف بھی کیوں نہ ہو، اس کو تو کبھی نہیں چھوڑیں۔ لیکن جو دعائیں میرے پاک نبی نے، آمنہ کے لال نے، رحمت دو جہاں نے، صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھائی ہیں، وہ کسی کو یاد ہی نہیں، کسی کو یاد ہی نہیں، الا قلیل، بہت تھوڑے لوگ ہوں گے جن کو یاد ہے کہ بھی ہم مصیبت آئے تو کیا پڑھنا ہے، خوشی آئے تو کیا پڑھنا ہے، شادی ہو تو کیا پڑھنا ہے، موت ہو تو کیا پڑھنا۔ ایک ایک قدم پہ میرے پاک نبی نے ایسی جامع دعا سکھلائی ہے نا کہ اس کے، یعنی اب آپ دیکھیں گے مصیبت آئے تو کیا پڑھیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ قرآن میں ہے، اور آگے میرے مدنی نے سکھلایا کہ یہ پڑھ کے کیا پڑھو، اللہم اجرنی فی مصیبتی ہذہ وخلف على كل غائبة لي منك بخير، کہ یا اللہ اس مصیبت میں مجھے اجر دے، ثواب دے، اور جو میرا نقصان ہوا اس سے کوئی بہتر بدلہ عطا فرما دے۔ تو بی بی سلمہ فرماتی ہیں، بی بی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میرا شوہر ابی سلمہ جب فوت ہو گئے
تو میں نے اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق یہ دعا پڑھ لی، لیکن میں دل میں کہتی تھی کہ بھی دعا تو سچی ہے، لیکن مجھے اپنے شوہر سے اچھا شوہر کہاں ملے گا؟ کہ ابھی سلمہ ایسا شوہر تھا میرا کہ میں سوچ ہی نہیں سکتی تھی کہ اس سے بھی مجھے کوئی اچھا شوہر ملے، اور دعا یہ کہتی ہے کہ اللہ اس کے بدلے میں اچھا دے۔ میں نے دعا تو پڑھ لی لیکن میرے دماغ کو یہ بات لگتی نہیں تھی، لیکن کہتی ہے اس دعا کا اثر دیکھو کہ زوجہ نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتی ہے اس دعا کا اثر دیکھو کہ مجھے پھر بدلہ کیا ملا کہ محمد مصطفیٰ نے کیا دیکھا۔ اب حضور سے کون اچھا ہو سکتا ہے؟ تو مجھے ابھی سلمہ سے اچھا شوہر مل گیا کہ نہیں مل گیا؟ اس لیے یقین، ایک یاد رکھو، ایک یقین ہو، اور ایک یقین کے ساتھ وہ دعائیں سیکھو جو میرے پاک نبی نے فرمائی، ان دعاؤں کو اپنا وظیفہ بنا لو۔ خدا جانتا ہے ایمان سے ایسے قلعے میں آ جاؤ گے کہ دشمن کی کوئی گولی تم پر نہیں چلے، لیکن شرط یہ ہے کہ اب ہم کریں کیا۔ پیر وظیفہ بتا دینا ان کو کہ جناب وظیفہ کرنا ہے، ایک کالا مرغ ہو، کالا بڑا، سر سے لے کر پاؤں تک کالا ہو جیسے اس کا اندر کالا ہے۔ کیوں جناب؟ او بھائی خون سے وظیفہ تعویذ لکھنا ہے۔ او پیر صاحب تعویذ تو چلو خون سے لکھ لیا، باقی مرغا تو واپس کرو، لیکن وہ تو مرغا کھانا ہے، خون سے تعویذ شویذ کوئی نہیں لکھنا۔ نہ ایمان سے کہو، اگر تعویذ لکھنا ہے خون سے قرآن لکھنا جائز ہے؟ تو کیا لکھے گا پھر وہ؟ کوئی جوگیوں کا منتر ہی لکھے گا نا بدبخت، اور جو منتر جنتر لکھے وہ تو خود کافر ہو جاتا ہے، تو پیر کیسے رہا؟ بس مسلمان وہ کہے گا ہاں جی بالکل۔ اچھا یہ دیکھو، میں تمہیں تعویذ لکھنا ہے لیکن شرط ہے کیا جی؟ تین ماشے زعفران اور تین ماشے امبر اور تین ماشے مشک، اس کا تو جنازہ نکل گیا، 10,000 کا نسخہ ہے سیدھا۔ اب روزانہ ایک آدمی سے اتنا وصول کرو تو 10,000 روز کی آمدنی ہے کہ نہیں؟ کٹھا کر کے بیچ دیا۔ او خدا ان کو ہدایت دے۔ پھر کہتے ہیں مولوی مکی ہمیں گالیاں دیتا ہے، میں گالیاں نہیں دیتا، اللہ معاف کرے۔ جو صحیح معنی میں پیر اور مرشد ہیں، میں خدا کا کعبہ میرے سامنے ہے، اگر وہ مجھے جوتے بھی دیں تو میں سر پہ رکھوں، لیکن یہ جو چور اور ڈاکو ہیں غدار، میں ان کو نہیں مانتا۔ چاہے مجھے گالیاں دیں، چاہے مجھے وہابی کہیں، چاہے مجھے پھانسی پہ لٹکا دو، جو محمد مدنی کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے، جو اللہ کی توحید کا دشمن ہے وہ ہمارا خیر خواہ نہیں، جو صحابہ رسول کا دشمن ہے وہ ہمارا خیر خواہ نہیں۔ چاہے کچھ ہو جائے، مرنا نہیں ہے ہم نے، بات سیدھی کرو۔ یاد رکھو، وظیفے پڑھنے ہیں تو میرے مدنی کے وظیفے پڑھو۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ مصیبت آئے کیا کرو؟ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر کرو، نماز، اللہ اکبر، بس۔ تیرے ہر دکھ کا اسی میں علاج ہے۔ حضور نے فرمایا کسی بڑے سے بڑے غم میں پھنس گئے ہو تو کیوں پاگل ہو گئے ہو؟ تمہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین بھول گئے؟ یہ پڑھو، قرآن کا وعدہ ہے فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِ، اس پڑھنے والے کو ہم غم سے نکال لیں۔ بڑے سے بڑا دشمن مقابلے پہ آ جائے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ جب صحابہ نے پڑھا تو کیا ہوا؟ فانقلبوا بنعمة من اللہ وفضل۔ بڑی سے بڑی بیماری لگ جائے تو کیا پڑھو؟ رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ حضرت ایوب نے پڑھا تو بیماریاں ختم ہو گئیں کہ نہیں ہو گئیں؟ اور یہ وظیفے سیکھو قرآن والے، میرے مدنی محمد مصطفیٰ والے۔ اللہ تجھے بھی توفیق دے، اللہ مجھے بھی توفیق۔ نماز جنازہ میں ہاتھ اٹھانا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نہیں ہے، باقی ائمہ کے نزدیک ہے۔ نماز عشاء میں دعائے قنوت پڑھنا احناف کے نزدیک واجب ہے، یعنی اگر چھوٹ جائے تو وتر ادا نہیں ہوں گے، سجدہ کرنا پڑے گا، باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے، چھوٹ جائے تب بھی وتر ہو جاتے ہیں۔ عربی لوگ جو داڑھی رکھتے ہیں وہ صحیح ہے، ہم نے عربیوں کا کلمہ پڑھا ہے یا محمد مصطفیٰ کا پڑھا ہے؟ نہ ہم نے ان کا کلمہ پڑھا ہے، یہ ہمارے کوئی مقتدا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں،
اگر یہ عربی محمد عربی کے غلام بنے تو ہم ان کے غلام، اگر یہ بھی محمد مدنی کے غلام نہ بنے تو ہمارا کیا رشتہ ہے؟ سیدھی سی بات ہے، ہم نے کلمہ رسول پاک کا پڑھا ہے اور حضور کی داڑھی سینے مبارک تھے. اللہ اس سب کی توفیق عطا فرمائے. التحیات میں جب کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ، چونکہ کلمے میں نفی اور اثبات ہے تو قولن بھی ہو عملن بھی ہو کہ کوئی معبود نہیں مگر اللہ. ہم نے ایک آدمی کے ساتھ کاروبار کیا ہے، حلف دیا ہے، وہ ہم پہ شک کرتا ہے، ہمارا حق نہیں دیتا، دعا کر سکتے ہیں اور میں کیا کر سکتا ہوں بھائی؟ میرے جو اپنا کھا گئے تو میں کس سے لوں؟ بس دعا کرو صبر کرو، ورنہ قیامت میں ہمیں زیادہ ضرورت ہوگی. جو آج ہمیں نہیں دیتے نا، کوئی فائدہ نہیں، ہمارے خیر خواہ ہیں، ہمارے بدخواہ نہیں ہیں. قیامت والے دن ان کی نیکیاں اللہ ہمیں دیں گے اور ہم زیادہ محتاج ہوں گے، کوئی بات نہیں. مسجد میں جو یہ قالین ہیں استعمال شدہ، ہم گھر میں استعمال کرتے نہیں، مہربانی کرو گھر میں نہیں. اب یہ مسجد کا سامان بھی اٹھانے میں تیار ہے ماشاء اللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اللہ کے بندے، مسجد کی چیز مسجد پہ لگ سکتی ہے، غیر مسجد میں نہیں لگ سکتی. اچھا جی، آپ میرے لیے دعا کرتے ہیں، بڑی مہربانی، اللہ آپ خوش رکھے. ایک آدمی بہت محتاج ہے، ہم اپنی زکات پیشگی دے سکتے ہیں؟ دے سکتے بالکل. آپ چاہیں تو 2 سال کی زکات پہلے ادا کر دیں. حضور پاک نے چاشت کی نماز پڑھی؟ بالکل پڑھی، بلکہ پڑھی نہیں، اور یہ بھی فرمایا کہ جو آدمی نماز فجر کی پڑھ کے اسی جگہ بیٹھا رہے اور سورج نکل کے جب اوپر چڑھا ایک درو مہن ایک نیزے کے برابر، پھر وہ 4 رکعت پڑھے، اس کو ایک عمرہ مقبول کا ثواب ملتا. میرے ایک دوست کی کئی سال پہلے شادی ہو چکی ہے، اس کی اولاد بھی ہے، لیکن اس نے ولیمہ نہیں کیا تھا. کیا ہو گیا؟ ابھی تم نے کھانا ہے تو اس کے گھر میں کبھی جا کے روٹی کھا لو، اور نہ اس کے نکاح شکاح میں کوئی حرج نہیں. ولیمہ سنت ہے، کر لیا کر لیا، نہیں کر سکا نہیں کر سکا. ایک آدمی ہے غریب، کہاں سے ولیمے کرے؟ ایک آدمی کمپنی کے مالک نے اپنی ملازم کی بیوی خوبصورت تھی، اس سے طلاق دلوا کر، تو اللہ جانتا ہے، بہرحال یہ معاملہ اللہ کے ہاتھ ہے. اگر اس نے زبردستی طلاق دلوائی ہے، خلو دیا ہے زبردستی خدا کے آگے، تو معاملہ ہے نا. اور اگر عورت بھی تنگ تھی یا کمپنی کے مالک کا مال دیکھ کے پھر گئی، اب یہ معاملے تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا. ائمہ اربع نے سینے پر ہاتھ باندھنے کا قول جو ہے بھی، احادیث میں سینے پر ہاتھ باندھنا بھی ثابت ہے، ناف سے اوپر ہاتھ باندھنا بھی ثابت ہے، نیچے بھی ثابت ہے. تو لہذا جو باندھتے ہیں، خدا کا خوف کرو، 1400 سال ہو گئے، لوگوں کو نہ لڑاؤ ان باتوں میں. جو نماز پڑھ رہا ہے اللہ کا شکر کرو، جہاں ہاتھ باندھے کھڑا ہے سب ٹھیک ہے. بہرحال وسیلے کے ساتھ دعا مانگنے کے لیے مجھے کوئی حدیث مبارک نہیں ملی. ایک حدیث میں ذکر ہے تو اس کو محدثین نے ضعیف لکھا ہے، اگر کہیں حدیث مبارک مل جائے تو آمنا و صدقنا. عمرے کا طواف کریں تو پہلے 3 چکروں میں رمل ہے، پچھلے 4 میں نہیں ہے. اگر عمرے کے لیے ہم 2 رکعت پڑھیں تو بالکل سر پہ کپڑا ڈال کے پڑھیں. عمرہ تو تب شروع ہوگا احرام جب نیت کرو گے لبیک پڑھو گے. میرا چھوٹا سا ناخن کا ٹوٹ گیا احرام میں، کوئی بات نہیں. بھائی میں نے تو عرض کیا نا کہ میں تو کہنے کے لیے، سود کے ختم کرنے کے لیے کس کو کہوں، میری بات تم کروا دو. میری بات اگر کروا دیں تو بڑی مہربانی ہو، میں کہہ دوں گا، مجھے کیا ڈر ہے. لیکن